मैं सबका साथ दूंगा या आपका साथ दूंगा। अपनी जगह, फन अपनी जगह, और कोई ऐसा शायद नहीं गुजरा दुनिया के अंदर, चाहे वो अमीर हो, गालिब हो, अल्लामा इकबाल हो, जिगर हो, कोई भी हो, जिनके यहाँ उयूब ना पाए गए हों। लेकिन वो उयूब ऐसे नहीं है कि उनको आप खारजी बहर मिसरे गए के साथ मिसरा बहर से पा लीजिए। उन्होंने जो दबा है और जो नफाद हजर, तो उसके अंदर अगर आपने हजार अयूब भी रखे हैं तो उसके बावजूद वो काबिल हुजूर होगा। लेकिन ये बात, ये इसको नहीं कि आप वो ऐब अपने यहाँ रखें जिसको आप आसानी दुरुस्त कर सकते थे, वो ऐब आप रखें और फिर अल्लामा के मिसरे की मिसाल दें कि साहब उनके यहाँ भी ये ऐब मौजूद है इसलिए मेरे लिए बिजाए थे। ऐसा नहीं है। अल्लामा की पूरी गजल उठा करके देखें, उसके बाद एक हजार गजल देखें, इसी गजल को देखें जिसका मैंने एक मिसरा कहा, उस बाकी तमाम जितने मिसरे हैं उसमें उनके यहाँ दो टुकड़े हैं, आधा मुकम्मल आधे मिसरे के अंदर मुकम्मल मफहूम, मुकम्मल आधे मिसरे के अंदर मुकम्मल जुमला, तमाम एक मिसरे से लेकर आपके कहीं से चले जाए। तेरा दिल तो ऐसा नमाज ना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में, मैं जो सरबा सजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा, दोनों जुमले अलग अलग होंगे आधे आधे। अहमद آج کی اس بابرکت محفل کا آغاز تلاوت اقبال باغ سے کرتے ہیں۔ میں جناب حافظ قاری عبدالرحمٰن صاحب سے درخواست کرتا ہوں تلاوت اقبال باغ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير صدق الله العظيم صدق الله
خدانا سبل ختم الرسل مولائی کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ. میں میزبان کی طرف آپ اپنی طرف سے اور ہمارے میزبان دوست جناب خالد صاحب کی طرف سے, کیونکہ خالد صاحب وہ ہستی ہے کہ جنہوں نے اسلام آباد میں جو ہے گزشتہ کئی دہائیوں سے جاری ہے, تو میں انہیں سے درخواست کرتا ہوں, انہیں کو دیکھ کے ہم نے بھی یہ سلسلے کا انعقاد کرتے رہتے ہیں, تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ ہماری طرف سے بھی خیر مقدمی کلمات یا مہمانوں کی خدمت میں پیش کریں. جناب خالد پھوکر صاحب صاحب ہمیشہ مجھے اس مشکل پہ ڈال دیتے. ذکر کی جو محفلیں ہوتی ہیں انہیں اللہ کے فرشتے اپنے گھیرے میں لے لیتے ہیں, تو یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم سب اللہ جل شانہ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے لیے یہاں جمع ہے. اللہ کریم آپ سب کا یہاں آنا قبول فرمائے آمین, اور ہم سب اہل خانہ آپ کی خدمت میں تحیہ تشکر اور تبریک پیش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات کہنا چاہوں گا جس کی ہمیں آج کل بڑی ضرورت ہے. پچھلے جمعے مدینہ شریف کی حاضری کا شرف حاصل ہوا, خطبے میں ایک حدیث شریف جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف پہ ذکر تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من غشانا فلیس منا, دوسری جگہ من غشا فلیس منا, کہ جس نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا یا جس نے دھوکہ کیا وہ ہم میں سے نہیں. اللہ, ہمیں ضرورت ہے کہ آج ہم اپنے اپنے اندر جھانکیں, اپنے دل کو دیکھیں, اپنے اعمال کو دیکھیں, اپنی زبان کو دیکھیں, اپنے کاموں کو دیکھیں, آنکھوں کو دیکھیں کہ کہاں کہاں ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں, کہ جو اتنی سختی لیس منا, کوئی گنجائش ہی نہیں کہ مسلمان ہو اور پھر اس کے اندر مکر و فریب ہو, دھوکہ ہو, جھوٹ ہو, مکاری ہو, یا ایک دوسرے سے نفرت ہو, ہو ہی نہیں سکتا. مسلمان ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے, ہاں وہ دوسروں سے جھوٹ بول لے گا, ہر ایک سے جھوٹ بول لے گا, مکر بھی کر لے گا, اپنے آپ سے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا, اپنا آپ اس کو بتاتا رہے گا کہ تم وہاں پہ. اس کے ساتھ ایک خوشی کی بات بھی میں کہنا چاہتا ہوں, ابھی جو ذکر ہو رہا تھا کہ تنقید برائے اصلاح کر دینی چاہیے, تو اس میں شاید اس میں کچھ مل جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بلغ عنی ولو آیا, اکثر آپ نے سنا ہو, لیکن اس کا پہلو جو میں آپ کو جس کی طرف آپ کی توجہ مرکوز کرانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے بلغ حکم ڈیوٹی کہ پہنچاؤ, انی رشتہ,
آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ جوڑ دیا گیا کہ میری طرف سے تم قاصد بن جاؤ، پیغامبر بن جاؤ، میرا پیغام پہنچاؤ دوسروں تک. یعنی ایک تو امر تکلیف یعنی ڈیوٹی دے دی گئی. کس کی ڈیوٹی ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو ڈیوٹی دے دی. یہ ہمارے لیے کتنا بڑا شرف ہے، اتنے بڑے شرف کی بات ہے، اعزاز کی بات ہے، احترام کی بات ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم فرمایا کہ پہنچا دو. اب تیسری چیز جو ہے تخفیف، کچھ نہیں تو ایک آیت، ایک بات. اب ایک بات کی آپ نے اخلاص محبت اور اس کو سمجھتے ہوئے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، میں اپنے مسلمان بھائی کو پہنچا دوں، میں پہنچا دوں. اچھا اب پہنچانا تو آپ کا کام، کون سا دل ہے جو اس کو ریسیو کرے گا، کس کو سمجھے گا، یہ اللہ کی مرضی، اللہ سلیکٹ کرے گا، اللہ تعالیٰ خود سلیکٹ کرے گا کہ یہ دل جو ہے اس پہ یہ اس بات کا اثر ہو یا اس عمل کو وہ سمجھے. تو ایک بار پھر آپ سب کی خدمت میں میں شکریہ پیش کرتا ہوں اور خوش آمدید، خوش آمدید آپ سب کا آنا یہاں ہمارے لیے، اس گھر کے لیے خیر و برکت ہے. خالق کے ساتھ ہیں، بڑی اچھی باتیں تھیں اور جب بھی ان کی محفل میں جاتے ہیں تو ایسی باتیں سننے کو ملتی ہیں. بادشاہ ظفر کا ایک نعتیہ شعر ہے کہ ہوں گناہگار ظفر پر ہے بھروسہ اس پر کہ شفاعت ہے تیری احمد مختار کے ہاتھ. تو سب سے پہلے میں جناب ڈاکٹر عمر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ کوئی نعت پیش کریں. نذرانہ عقیدت بارگاہ رسالت میں آپ نے پیش کرتا ہوں. گردہ شریف پہ چند اشعار ہوں. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً، مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما. امن تذکر جیران بزی سلامی، امن تذکر جیران بزی سلامی، مزجتا دم انجرا من مقلات بدمی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین و فاقلین، محمد سید الکونین و فاقلین، والفریقین من عرب و من اجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. فاق النبیین فی خلق و فی خلق، فاق النبیین فی خلق و فی خلق، ولم یدانوہ فی علم ولا کرم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب
ربك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مكتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولی دکنی کو اردو کا پہلا باقاعدہ شاعر مانا جاتا ہے بارگاہ رسالت میں ان کا ایک شعر ولی تجھ کو رکھیں گے شعر مرداں اپنی مجلس میں ولی تجھ کو رکھیں گے شعر مرداں اپنی مجلس میں رہے گر سب ہو کر دائم نبی کے آستانے کا سب حضرات ایک مرتبہ درود ہی پڑھ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اب ترتیب کے مطابق تو مجھے سب سے پہلے اپنی نعت پڑھنی چاہیے مگر ہماری یہ انتہائی خوش قسمتی ہے کہ جناب اعجاز برہانی جیسے عظیم نعت خان جو ہیں وہ ہمارے یہاں موجود ہیں تو میں نے جب ان سے درخواست کی کہ میری ایک جو تازہ نعت ہے وہ اپنے حسین و جمیل اپنے آواز میں جب پڑھیں تو انہوں نے نہ صرف اگری کیا بلکہ آج وہ انشاءاللہ سنائیں گے تو جناب اعجاز برہانی صاحب کے لیے دل سے دعا بھی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو مزید برکت عطا فرمایا ان کی آواز میں جو تاثیر ہے اس کو مزید تر و تازگی بخشی درود پاک اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم صلي على محمد بتانا چیز اللہ تعالیٰ یہاں پر آپ کا سننا میرا پڑھنا خدا بارگاہ میں قبول فرمائے حضور کے ثنا خان کا مقام تو بہت بڑا ہو رہا ہے مگر میں تو ان کے جوڑوں کی خاک بھی نہیں ہوں مر کے حکم پہ حاضر ہوں اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا قبول فرمائے محبت سے پھر دوسرے بات پڑھی صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد اصل نماز ہے یہی روئے نماز ہے یہی کہ میں تیرے رو برو رہوں آقا میں تیرے رو برو رہوں تو میرے رو برو رہے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد دو تین شعر الحاج افضل صاحب نیازی کے نعت کے اور بعد میں قبلہ ڈاکٹر صاحب کے نعت کے قریب مصطفیٰ ہے
قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی دنیا آتی ہے مدینے لاکھوں مگر دنیا آتی ہے مدینے لاکھوں مگر پر مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی اور شعر سنیے ہزاروں پھول پھول ہزاروں پھول کھلتے ہیں گلشن میں لیکن ہزاروں پھول کھلتے ہیں گلشن میں لیکن پر نگاہوں میں جچا ہے کوئی کوئی ہزاروں پھول پھول ہزاروں پھول کھلتے ہیں گلشن میں لیکن ہزاروں پھول کھلتے ہیں گلشن میں لیکن پر نگاہوں میں جچا ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی آقا تیرے روزے کی سنہری جالیوں کو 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 لبوں سے چومتا ہے کوئی کوئی لبوں سے چومتا ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی اور وقتا فرماتے ہیں محمد عبدالستار نیازی علیہ الرحمہ جو طوفانوں سے جو طوفانوں سے کشتی پار کر دے جو طوفانوں سے کشتی پار کر دے جو
جو طوفانوں سے کشتی پار کر دے نیازی نہ خدا ہے کوئی کوئی نیازی نہ خدا ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے کوئی کوئی قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی یہ پانی پیوں گا یہ پانی دے رہا ہوں